ویلکم بیک. ظفر آباد میں گورنمنٹ بوائز ڈگری کالج کے کلاس روم کے ساتھ کھیتی باڑی کی جانے لگی. کھیلوں کے گراؤنڈ میں ہل چلا کر بھینسوں کے لیے چارہ کاشت کر لیا گیا. کالج کے کمروں میں بھینسوں کو چارہ ڈالنے کے لیے پختہ کھرلی بنا لی گئی. بھینسوں کی حفاظت اور دیکھ بھال کے لیے درجہ چہارم کے چار اہلکار کام کرتے ہیں. بھینسوں کے لیے چارہ کاٹنے والی مشینیں, کھیتی باڑی کے لیے موٹر پمپ, سرکاری بجلی سے چلنے والی بجلی کا بل, طلبہ کی فیسوں اور سرکاری خزانے سے ادا ہونے لگا. پرنسپل کالج کا کہنا ہے کہ یہ میرا کالج ہے, ہمیں اجازت ہوتی ہے, ہم سرکاری بلڈنگ میں جانور اور کھیتی باڑی کر سکتے ہیں. پرنسپل نے خود اعتراف کر لیا.